سلام بنا لیا یا علی مدد او میرے بھائی او میرے محترم او میرے عزیز اسائیں کلے نہیں آکھدے یا علی مدد آم میں تن دساں ہور کون کون آکھدا ہے چاہے فت پاتے دے مفتی سچی بات نہیں اب رکتی کے گل پردے میں آنا اسے کی خدائی میں عیب تھا پردے میں آنا اسے کی خدائی میں عیب تھا لے جا اگر تیرا ہے تو پھر تو ہی عیب تھا لے جا اگر تیرا ہے تو پھر جھگڑا علی مدد کا یہاں ہو گیا اللہ کبھی ہوا نہ گزارا تیرے بغیر نور خلق کیتا
ظاہر ہونے واسطے محمد دا نور خلق کیتا اور اپنی پہچان واسطے علی دا نور خلق کیتا میرے محترم بزرگوں بھائیو اللہ ایک نور ہے نہ اللہ دے ہاتھ نے نہ اللہ دے پیر نے نہ اللہ دا چہرہ ہے نہ اللہ دی اکھاں نے نہ کان نے نہ ناکے اگر یہ سب کچھ ہے تو پھر اللہ ہی نہیں توجہ اگر اللہ ہاتھ بھی رکھتا ہے پیر بھی رکھتا ہے اکھاں بھی رکھتا ہے چہرہ بھی رکھتا ہے پھر اللہ نہیں اور اگر اللہ جسم رکھتا ہے پھر علی نہیں کیونکہ رسول خدا نے 13 رجب المرجب کعبے چو باہر آ کے علی نو ہتھاں دے چا کے فرمایا علی عین اللہ علی وجہ اللہ علی لسان اللہ علی اذن اللہ علی نفس اللہ علی جنب اللہ تو ثابت ہویا اگر اللہ جسم رکھ دے پھر اللہ علی ہے تے جے جسم نہیں رکھ دے پھر اللہ ہے تو میں انہیں قصیدہ ہے آپ کو سنا لگا ایک اچھی صلوات پڑھو سارے ملے کے جان کے میں نوکری دینی ہے پھر انشاءاللہ حاضر ہوں سن باقی حکم بولے کراں گا رب Yazidiyet Zindabad Yazidiyet Zindabad Mah-
ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ